अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम और फजल बनाए रखें, आमीन सुम्मा आमीन। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सांस के ऊपर। ये मौजू आज इसलिए चुना क्योंकि मेरे चैनल पर पिछली वीडियो के बाद बहुत सारे ऐसे सवालात थे जिनका जवाब पर्सनली देने के बाद मुझे इस बात पर अपना इजहार ख्याल बयान करना था। उम्मीद है मेरे लफ्ज़ों में आज की इस वीडियो में आपको एक बार ख़ुद पर तवज्जो देने का मौका मिलेगा। शायद जो सवाल कभी आपने खुद से पहले नहीं किए होंगे या अगर गाहे बगाहे आए भी हों तो इस तरह ना जवाब मिला हो जो आपको इस वीडियो में मिलेगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे सेम रिक्वेस्ट है, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। आज 2 साल के बाद मैं सबसे पहले मेरे चैनल से जुड़े तमाम लोगों की शुक्रगुजार हूँ कि इस चैनल पर आपके साथ मैं भी हर कदम खुद में नई बारीकियों को समझने और आपसे बयान करने की कोशिश में कदम ब कदम आप सबकी मोहब्बत से आगे अपने असल की जानिब रवां दवा हूँ। उम्मीद है मेरी बातों से मेरे साथ आपकी भी रहनुमाई हो पाती होगी। थैंक यू सो मच। अल्लाह ने इंसान के वजूद में और इस वजूद में बातिन का समंदर रखा है। इस समंदर में कुछ लोग तैर कर मंजिल की तरफ जाते हैं और कुछ लोग पानी की गहराइयों के ज़रिए मंजिल तक का सफ़र करते हैं। बात तैर कर जाने की हो या समंदर के अंदर गोता जन होकर जाने की हो, समझना यह है कि तैरने वाला अंदर के मामलात जो समंदर के अंदर होते हैं ना वाकिफ़ होता है, लेकिन वो अपनी मंजिल को पा लेता है। और गोता जन होकर समंदर से जाने वाला हर कदम एक नए फ़लसफ़े और तर्ज़ ज़िंदगी के पहलू को जानने में अपने सफ़र की मंजिल रवां दवा रखता है। कि मुसाफत दोनों के हिस्से में आती है, जिसको हर हाल में अबूर करना मकसूद होता है। इंसान के वजूद में हयात को ज़िंदा रखने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिल, रूह और सांस दी। गालिबन अगर इनमें से सबसे अहम सांस और फिर दिल को अहमियत मिली, यानी इंसानी वजूद में ज़ाहिर में ये 2 चीज़ें इंसान के वजूद को हर हाल में ज़रूरी हैं, वरना इंसान ज़िंदा ना रहे। अब अगर दिल का ज़िक्र पर बात करें तो पता चलता है कि अगर दिल ज़िक्र करने लग जाए तो क्या रूहानियत के मुसाफिर का सफ़र यहीं ख़त्म नहीं? ज़िक्र मिलने के साथ साथ इंसान को अपने साथ मिलने वाली हर सांस की कदर होना चाहिए। अभी अगर हम इंसान होने के नाते सांस की बात करें तो क्या सांस लेना आपकी मर्ज़ी से है? आपका जवाब शायद ना होगा। कभी आपने गौर किया कि आप नॉर्मल सेहतमंद इंसान होने के नाते दिन में कितनी बार सांस लेते हैं? अगर आपको अपना तज्ज़िया करने का मौका मिले तो ज़रूर देखिएगा, आप 1 मिनट में कितनी बार सांस लेते हैं। मेरे खुद के अपने ऊपर तज्ज़िया पर पता चला तकरीबन 1 मिनट में 20 बार सांस आती है, जिसमें मैंने सांस का आना और जाना 1 बार शुमार किया तो पता चला मैं बज़ाते खुद 1 मिनट में 20 बार सांस लेती हूँ, यानी ब्रीथ इन ब्रीथ आउट। याद रखें, सांस आना और जाना 1 बार शुमार होगा। अभी बात करते हैं कि मैं क्या फ़लसफ़ा समझाने की कोशिश कर रही हूँ, तो समझिएगा। खाना खाने या पानी पीने के वक्त आप सांस अंदर लेते हैं या बाहर? अगर सांस बाहर लेते हैं तो बात गौर करने की ये है, कभी भी इंसान खाना खाते या पानी पीते वक्त सांस बाहर निकालते हुए एक निवाला या एक घूंट ना ले पाए। तजर्बा के लिए सांस ब्रीथ आउट करते वक्त पानी हल्क से नीचे उतार कर दिखाएं। अब अगर आप मेरी बात से मुत्तफिक हों तो ज़रा गौर करें, इंसान लेते और निकालते हुए सिर्फ या तो बोल सकता है या फिर कुछ सोच सकता है। यहाँ से अंदाज़ा होता है कि जहाँ सांस लेने और निकालने पर कोई काम किया जाए, उसी काम में आपके लिए ज़्यादा बेहतरी है। अब अगर अल्लाह को याद करना ऐसे है जैसे चलते फिरते उठते बैठते करवटों के बल, तो फिर ये पता चलता है जब दिल या ज़ुबान से अल्लाह के कलाम या नमाज या ज़िक्र से याद किया जाए तो सांस लेने और सांस निकालते वक्त किया जाता है। अभी ये ख़ास नुक्ते पर तवज्जो दिलाना चाहूँगी जो इस वीडियो का लुब्बे लुबाब है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को एक सांस दी और इंसान ने वो सांस बाहर निकाली,
یعنی اگر سانس اللہ نے دی تو بدلے میں ایک یا تو خالی سانس دوبارہ لوٹائی جائے، یا اس سانس کو نکالتے وقت اس کا شکر یا ذکر یا کوئی اور ایسے الفاظ استعمال کیے جائیں جن سے رب راضی ہو۔ انسان بڑے خسارے میں ہے۔ ایک سانس جس پر پورا وجود ٹکا ہے انسان کا، اس سے اپنی ذات کے لیے انسان کتنے فائدے لیتا ہے اور فخر کرتا ہے جو کیا اس نے کیا، جبکہ بات اس کے بالکل برعکس ہے۔ اگر سانس تم تک آئے ہی نہیں تو تم کیسے کچھ اسے لوٹا پاؤ؟ سانس کا لینا تیرے اختیار میں نہیں، لیکن سانس کا دینا یقیناً تیرے اختیار میں ہے۔ اگر اللہ سانس دیتا ہے تو بدلے میں آپ 10 سانسیں اسے خالی نہیں لوٹاؤ، تب اس سانس کا قرض ادا ہوگا۔ اب جب اللہ کو وہ 10 سانسیں لوٹاؤ تو ڈبل یا 3 گنا کیسے لوٹا پاؤ، اس پہ بات کرتے ہیں۔ سمپل سی فگر آپ کو بتانا چاہوں گی کہ اگر ایک نارمل انسان 1 منٹ کے اندر 20 ٹائمز سانس لیتا ہے، نکالنا اور سانس لینا اور سانس نکالنا، اور اس کو جیسے میں نے آپ کو بولا تھا کہ سانس لوٹانے کا جو عمل ہے اس کو ہم کنسیڈر کریں گے ذکر کے ساتھ، تو 10 سانسیں بچتی ہیں۔ تو جب انسان کے پاس 1 منٹ کے اندر 10 سانسیں لینے کا اختیار ہوتا ہے، اس 10 سانسوں کے ساتھ اگر ذکر لوٹایا جائے تو اس کو لوٹانے کا جو ترتیب اور طریقہ ہوگا وہ کچھ ایسے ہوگا۔ آپ کو ایک 100 دانوں کی تسبیح لینی ہے، ٹھیک ہے؟ اپنی 10 سانسوں میں سے 3 سانسیں آپ نے ایک تسبیح پہ کمپلیٹ کرنی ہے۔ مثال کے طور پہ سمجھانے کے لیے، اگر آپ 100 دانوں کی تسبیح لی ہے اور آپ نے اپنی 3 سانسیں 10 میں سے مائنس کی ہیں، تو آپ پہلی سانس جب اندر لے کے جائیں گے تو سانس نکالنے کے ساتھ 33 ٹائم سبحان اللہ پڑھیں گے، مثال دے رہی ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے، اور پھر آپ سانس لیں گے اور دوبارہ سانس نکالیں گے تو پھر آپ الحمدللہ 33 ٹائم پڑھیں گے، اور اس کے بعد تیسری سانس جب آپ لیں گے اور نکالتے وقت آپ اللہ اکبر کہیں گے 34 ٹائم۔ اس طرح ہو جائے گی ہماری ایک تسبیح 100 دانوں کی کمپلیٹ۔ یہ ہوتا ہے ذکر کا طریقہ۔ ابھی آپ اپنی سانسوں کو اگر کیلکولیٹ کریں اور اسی طرح پورے 10 سانسوں کو ذکر کے ساتھ لوٹائیں تو آپ کی ٹوٹل 3 تسبیحاں کمپلیٹ ہوں گی 9 سانسوں کے ساتھ۔ باقی کی جو ایک سانس آپ کی بچے گی اس کے ساتھ آپ نے 34 ٹائم کا ذکر کرنا ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ یہاں پہ جو ڈیجٹ ہم کاؤنٹ کر رہے ہیں وہ ہے 10، یعنی ہماری 10 سانسیں جو ہم نے لی، تو ابھی 10 کی سانسوں کے ساتھ کی کوانٹٹی کے ساتھ ملتا جلتا فگر آنا چاہیے اسٹڈی کا، یعنی ذکر کا۔ تو جب ہم ذکر کر رہیں گے 100 کی 3 تسبیحاں اور 34 ٹائم لاسٹ سانس کے اوپر، تو 334 ہمارا جو ہے وہ ڈیجٹ ہمارے پاس آتا ہے۔ تو مینس ہم نے 3 تسبیحاں کی اور پلس 34 ٹائم ایکسٹرا اوپر پڑا آخری سانس کے ساتھ۔ ہماری 10 سانسیں بھی کمپلیٹ ہو گئی، ہماری 3 تسبیحاں بھی کمپلیٹ ہو گئی، اور 34 کا فگر جو ہے 34 کا وہ آگے آ گیا۔ ابھی اگر آپ حروف ابجد کے پوائنٹ آف ویو سے ان ڈیجٹس کو آپس میں ملائیں تو جو ڈیجٹ آپ کے سامنے آئے گا 3 + 3 + 4، تو آپ نے ایک فگر نکالنا ہے، تو جو لاسٹ میں آپ کا فگر بنتا ہے وہ بنتا ہے 10، اور 10 میں سے اگر صفر کو مائنس کرتے ہیں تو بچتا ہے 1۔ اور اللہ رب العزت کی ذات ہے جو واحد ہے اور وہی رہنے والی ہے، وہی ہمیشہ سے تھی۔ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ذکر کی کوانٹٹی کو اس طرح کمپلیٹ کرنا ہے۔ تو جب انسان 1 منٹ کے اندر اپنی 10 سانسوں کو اس طرح ذکر کر کے لوٹائے گا تو 1 گھنٹے کے اندر وہ اپنی 600 سانسوں کا ذکر اللہ تعالیٰ کو لوٹائے گا، اور 600 سانسوں کا جو ذکر ہوتا ہے وہ آپ کا بنتا ہے تقریباً 2,04,000 بار، یعنی انسان 1 گھنٹے کے اندر جو ہے اپنا ذکر لوٹاتا ہے۔ تو اگر آپ اپنی ڈیلی مرہ میں 1 گھنٹہ نکال کے اللہ رب العزت کے لیے کوئی ذکر کرتے ہیں اور وہ بھی اپنی سانسوں کے ساتھ کرتے ہیں تو اس کا پھر کیا نتیجہ ہوگا، اس کا کیا رزلٹ ہوگا، اللہ آپ سے راضی کیوں نہیں ہوگا؟ انسان صرف کوشش کرتا ہے، راضی ہونا اللہ نے ہوتا ہے، تو اللہ کو راضی کرنے کے لیے جب انسان جستجو کرتا ہے نا تو پھر اس کا پھل انسان کو ملتا ہے۔ اسی طرح آپ روزانہ کے حساب سے جو رفلی میں نے کیلکولیشن نکالی ہے 2,04,000 بار اگر آپ ذکر کرتے ہیں 1 گھنٹے میں 1 دن میں، تو 30 دنوں کے حساب سے آپ کا یہ بنتا ہے 60,12,000 کا ذکر جو ہے وہ آپ کا بنتا ہے۔ تو آپ نے اپنی اسی طرح سانسوں کی کیلکولیشن کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ اگر کچھ سانسیں اللہ کے پاس جب لوٹاؤ، اللہ کو واپس کرو، تو اس کے ساتھ اگر آپ کا ذکر شامل ہو تو پھر اس پہ جو ہے کیا ہی بات ہے۔ اکثر آپ نے بزرگان دین کو دیکھا ہوگا کہ وہ جب بھی فارغ اوقات میں بیٹھے ہوتے ہیں کچھ نہ کچھ پڑھتے رہتے ہیں۔ اس کی ریزن کیا ہے؟ اس کی ریزن یہی ہے
تبھی ان کی زبان میں تاثیر ہوتی ہے، تبھی ان کی سانس میں شفا ہوتی ہے کہ وہ جو پڑھ کے پانی کے اوپر پھونک مار دیں اگلے بندے کو شفا مل جاتی ہے۔ تو اللہ ایسے بندے کو پسند کرتا ہے۔ کوشش کریں کہ اللہ آپ کو پہلے دیتا ہے لیکن آپ بدلے میں اللہ کو کچھ نہ کچھ لوٹاؤ تاکہ کل کو آپ اس چیز کے جواب دہ ہو۔ تو میں امید کرتی ہوں آج کی اس ویڈیو کا ٹاپک آپ کو کافی اچھا لگا ہوگا۔ چینل پر اگر نئے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ ویڈیو کو آپ نے اگر لائک نہیں کیا تو لائک ضرور کیجئے گا۔ ملتے ہیں، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہوں گی کسی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔